बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान कॉमन इंटरेस्ट। मैं हूं शेख अहमद फराज। पिछले काफ़ी टाइम से हम लोग पॉलिटिकल यानी कि करंट अफेयर्स से मुतालिक हम लोग वीलॉग पे वीलॉग्स बनाए जा रहे हैं, जो कि इनिशियल ऑब्जेक्टिव पाकिस्तान कॉमन इंटरेस्ट का नहीं है, लेकिन सिंस पॉलिटिक्स एंड ऑफ द डे इफ़ेक्ट करती है हम लोगों को, हमारी डेली रूटीन को इफ़ेक्ट करती है। लाइक दिस पॉलिटिकल जो अभी अनरेस्ट है पाकिस्तान के अंदर, इसने मेरे बिजनेस को बहुत डैमेज किया। यानी कि इट हैज़ लिटरली ब्रॉट मी डाउन, मतलब लिटरली डिस्ट्रॉयड माई एवरी सेविंग। तो इसलिए मुझे लगा कि शायद मुझको पॉलिटिक्स के बारे में थोड़ी सी बात करनी चाहिए। लेकिन पॉलिटिक्स के बारे में बात तो करनी चाहिए, इस बात में तो कोई दो राय नहीं है, लेकिन बाकी इश्यूज़ के ऊपर भी थोड़ा सा मैं चाह रहा था कि इस वीलॉग में हम लोग बात करें। जो पब्लिक के इश्यूज़ हैं, दो चार इश्यूज़ जो मेरे नॉलेज में आए हैं, मैं चाह रहा हूँ कि मैं उनको हाईलाइट करूँ। आई रियली हैव नो क्लू कि मेरी आवाज़ कहाँ तक जाएगी, हाउ लॉन्ग इट कैन गो, हाउ माई फॉलोअर्स आर गोना रिएक्ट टू दैट। मेरे जो फॉलोअर्स हैं वो इसको कैसे रिएक्ट करेंगे। मुझे एक्चुअली में यूट्यूब का और इन सोशल मीडिया पोडियम्स का इतना कोई ख़ास एक्सपीरियंस नहीं है। हाँ, बात मैं करना चाह रहा हूँ, अपना पॉइंट समझाना चाह रहा हूँ। मेरा पॉइंट में आप लोगों की ही राय मायने रखती है, आप लोगों की सपोर्ट ही मायने रखती है, जैसे कि आप ये हुकाम बाला तक बात पहुँचाने के लिए। पॉइंट ये है कि पाकिस्तान में इस टाइम सैलाब की सूरत हाल बनी पड़ी हुई है। कसूर आधे से ज़्यादा डूबा पड़ा हुआ है। मैं भी उसकी पोस्ट भी शायद लगाता हूँ। कसूर आधे से ज़्यादा डूबा पड़ा हुआ है, लोग परेशान हैं, रोज़गार के मौके इस टाइम मौजूद नहीं हैं, लोग इस टाइम फाइनेंशियली डिस्टर्ब हैं। इलेक्शन एंड ऑफ द डे हो जाने हैं, इलेक्शन भी अनाउंस हो जाएंगे। शहबाज शरीफ ने बोल दिया है कि वो अपनी हुकूमत से जा रहे हैं, लेकिन जाने से पहले जो उन लोगों ने इस हद तक झूठे पर्चे, झूठे एफआईआरें, और जो लोगों को उन लोगों ने पूरे के पूरा करियर, गुडविल, उनकी रेपुटेशन, उनके बिजनेसेस जो डैमेज कर दिए हैं, जो कोलैटरल डैमेज उन लोगों ने व्हाट्सएवर दे हैव मेड। क्योंकि मैं सोच ये रहा था कि कोई भी पॉलिटिकल पार्टी अवाम के साथ इतना जबर नहीं करती, क्योंकि उसने अवाम से वोट लेना होता है। So why they have went to such extent and such limit? This is beyond my apprehensions and understanding. The fact of the story was none of us knows कि actually में उन्होंने ये किया क्यों है। इतनी डिस्ट्रक्शन, इतना ज़्यादा वो सख्ती। अगर if the objective was to suppress one political party, so they could have done it very easily. They could have just banned it and or just there were so many legal ways to deal with the political party with the law, by the help of the law. But the entire scenario, whatsoever they have done, it seems like it was not for the political party. It was to suppress the Pakistani voices and the Pakistani people, so they forget whatsoever is going on in our life. So this is what happened exactly. At the moment, currently, none of us is discussing about the flood situation in Pakistan. None of us is discussing about the land grabbing mafias who are working day and night tirelessly, and none of us is talking about the lawlessness which has damaged so many businesses. और मेरा ये सवाल है कि हुकाम बाला से वेन एवर दे विल लीव, व्हाट इज़ गोना हैपन नाउ। मैं भी ये सोच रहा था। सो इट जस्ट 5 बजे का टाइम हो गया सुबह का, अभी बारिश हो रही है बाहर, तो मुझे रियलाइज़ हुआ कि इसके बाद क्या होगा। व्हाट इज़ द नेक्स्ट फेज इफ whosoever is going to come to the power. It is not about the power, it is about अब इसके बाद क्या। Now what's next? मज़ीद जुल्म, मज़ीद जबर, मज़ीद ज़्यादती। कुछ चीज़ें हैं जो इश्यूज़ हैं वो मैं रेज़ करना चाहता हूँ, जो पब्लिक के इंटरेस्ट में हैं, पॉलिटिकल हैं, नॉन पॉलिटिकल हैं, बट एडमिनिस्ट्रेटिव ज़रूर है। जो एडमिनिस्ट्रेटिव इश्यूज़ हैं हम उसको डिस्कस करेंगे। पहला नंबर ये है कि थाना कोर्ट कचहरी में इस टाइम रिश्वत इतनी ज़्यादा चलना शुरू हो गई है कि आप लोगों के तमाम डिपार्टमेंट्स इस टाइम एडमिनिस्ट्रेटिव फेलियर की तरफ जा रहे हैं। IMF से आपने पैसे लेके आपने अपने आप को बेल आउट तो कर लिया फाइनेंशियली, पर मोरली, इखलाकी वो बेल आउट पैकेज आप किससे लेंगे? वो भी तो आपको किसी से लेना पड़ेगा ना।
جب آپ نے اخلاقیات اور انصاف اور عدل اور دوسروں کی آواز یہاں پہ نہ دبانے کی آپ نے قسم کھانی ہے اور ہمیں ایک سیکیور فیوچر دینا ہے ان آر کنٹری، ہمارے اپنے ملک کے اندر، تو اس کے لیے آپ کو اخلاقیات، قانون کی بالادستی، آئین کا احترام، یہ تمام چیزیں بھی آپ کو کیا کسی اور ملک سے جا کے قرضے کی صورت میں مانگنی پڑیں گی تو آپ ہمیں پرووائڈ کریں گے؟ دوسرا، جو لوکل سوسائٹیز نے اپنا ایک جال پاکستان کے اندر بچھا دیا ہے، ان کا چیک اینڈ بیلنسز کا کوئی سسٹم نہیں ہے. دیر از اے پوسٹ گوئنگ آن دی انٹرنیٹ رائٹ ناؤ ایٹ دا مومنٹ. 2-3 انسیڈنٹس ہیں بحریہ ٹاؤن کے بارے میں ہیں. یوزلی لوگ بحریہ ٹاؤن کے بارے میں ڈسکس نہیں کرتے. اٹ از میرا خود روزگار بحریہ ٹاؤن سے اٹیچڈ ہے. اٹ از ناٹ دی نیگیٹو تھنگس which we are going to discuss. These are the worst possible things جو بحریہ ٹاؤن میں ہو رہی ہیں، ہم وہ ڈسکس کرنے جا رہے ہیں. دا فرسٹ ون از ایکچولی کہ بحریہ ٹاؤن کے بارے میں ایک پوسٹ سرکولیٹ کر رہی ہے کہ جی کسی بندے نے کسی ہائی کورٹ میں جا کر رٹ دائر کی. ان کی ہم تصویر بھی شیئر کر دیتے ہیں. تو بحریہ ٹاؤن والوں کی مینجمنٹ نے، DHA کی مینجمنٹ نے ان کے گھر کے باہر جا کے گڑھا کھود دیا تاکہ وہ اپنی گاڑی باہر نہ نکال سکے. اینڈ ہی اسٹک. Now he has two options. Either he has to take his writ back and sit on the table, اور جو بھی اس کے اوپر یہ 5-7 ہزار روپے آپ جو بھی منتھلی لگے ہیں وہ اس کو پے کرنے ہیں. ہم لوگ تو پے کر رہے ہیں. دا سیکنڈ جو سنیریو ہے، سیلاب کے اوپر کوئی بندہ بات نہیں کر رہا. بھائی جان، آپ کا پورا پنجاب ڈوبنے جا رہا ہے. ابھی آپ کو سمجھ ہی نہیں آ رہی ہے. ابھی جب پانی آئے گا تو تباہی مچ جائے گی یہاں پہ. اس کے اوپر کوئی اسٹریٹجک نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ پہلے بنا تھا پاکستان کے اندر، اور اس کے اندر بھی جو بھی NDMA کے جو ہوتے تھے وارننگز آتی تھیں، اس کے بہت سارا کچھ ہوا. اس کے اوپر کوئی بات نہیں ہو رہی، کوئی ڈسکشن نہیں ہو رہی. ایوری ڈے ٹاپکس ڈسکس ہو رہے ہیں. عمران خان صاحب کے، خان صاحب از دی پاپولر لیڈر، نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ. میں ان کی پاپولیرٹی پہ کوئی سوال نہیں اٹھا رہا. کوئی بدتمیزی سننے کا میرا موڈ نہیں ہے. لیکن پولیٹیکل پارٹیز کا جب بھی وہ پاور میں آتی ہے، اینڈ آف دی ڈے وی وانٹ اے پولیٹیکل پارٹی ہو از گونا ریزالو آور ایشوز. آپ ہمارے ایشوز کو ریزالو کریں، ہم آپ کو ووٹ دے دیں گے. اسٹیبلشمنٹ کے اگر کوئی ٹیکنوکریٹس آتے ہیں، وہ ہمارے ایشوز کو ریزالو کریں، ہم ان کو ووٹ دے دیں گے. ہمیں اس ٹائم وی نیڈ اے رائٹ پرسن آن دا رائٹ پوزیشن ود دی رائٹ کیپیسٹی ود دی رائٹ مائنڈ سیٹ، تاکہ وہ ان چیزوں کو ریزالو کرے اور ہم سکھ کا سانس لے کے اس ملک میں کوئی کاروباری ایکٹیویٹی کر سکیں. میں FDI کے اوپر کام کرتا ہوں. میں فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ پہ جتنے ملکوں کو اس ٹائم میں کال کر رہا ہوں، آل آف دیم آر آفرنگ می جاب. وہ مجھے جاب آفر کر رہے ہیں کہ جی آپ پاکستان میں انڈسٹریل اسٹیٹ بنانے کی آپ بات کرتے ہیں، آپ پاکستان کو چھوڑیں، آپ ہمارے پاس آئیں اینڈ برنگ یور آئیڈیاز ٹو آر کنٹری اینڈ دین وی ول گیو یو آل دی ایشورنسز اینڈ یو ورک ود اس. میں نے پچھلے دنوں کچھ TV چینلز میں انٹرویو بھی دیا. تو بحریہ ٹاؤن کا یہ جو حرکت ہے، یہ بڑی ہی معیوب ہے، بڑی غلط ہے. یہ بزنس کو بہت ڈیمیج کرنے والی ہے فیوچر میں، کیونکہ ہم لوگوں کے فائنینشیل سٹیکس بحریہ میں انوالو ہیں. بہت بڑی انویسٹمنٹس ہیں ہماری بحریہ ٹاؤن میں. تو ہمارے لیے تو یہ ایک بڑا ورنگ سچویشن ہے کہ بحریہ ٹاؤن اتنا ہارشلی اپنے ریزیڈنٹس کو ڈیل کر رہا ہے. یا DHA-1 جو ولاز ہیں وہاں پہ جو بنے ہوئے ہیں، وہاں پر یہ ایکٹیویٹی ہو رہی ہے. اس طرح کی ایک ایکٹیویٹی پہلے بھی ہو چکی، اور اس لڑکے کے اوپر FIR بھی ہوگی. ناوید اس کا نام تھا. لیکن ہی کراس سم لمٹس، جن کی وجہ سے اس کی وجہ سے بھی بزنس ڈیمیج ہو رہا تھا. دین بحریہ نے یہ کیا تھا تو سب نے اپریشیٹ کیا. آج یہ ہوا، کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ مطلب آپ کو ایک دفعہ لیوریج دی جاتی ہے، آپ دوسری بار نکل جاتے ہیں. کہ اللہ رب العالمین ہم سب کو توفیق بخشے کہ اس ملک میں انصاف قائم ہو، اور رسول عربی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آگے قیامت کے دن نہ آپ شرمندہ ہوں، نہ میں شرمندہ ہوں، نہ صاحب اقتدار شرمندہ ہوں. اجازت دیں.